زاگی لانیہ گن صدر آصف علی زرداریہ گندنن صدر زرداریہ گشتک کے قومی اسمبلی نیادہ پاکستان امریکہ سیادی و امریکہ بیہار آنی درگتہ سرجم سیاسی سروک تپاکیہ زورک با سینیٹر دیمپانی کا میڈیارہ گوشت بتا کے گوریچانی وزیرستانہ کجام ہم فوجی آپریشن یہ گودی پیستا ہم فوجی سروف کنا حکانی نیٹورک کے کمک کو پراکسی وارے بوتا ہم بے بنے مسلم لیگ نواز راشور سینیٹر مشاہد اللہ خانہ گوشت کے نواز لیگ سرجمی دل دنگیاں یکی رہا ارکنانا آل پارٹیز کانفرنسا بار پاکستان کوسٹ گارڈ اگواد رہے نزدیک کا دوشی کاروائی کرانا سے کروڑ کلتا رہے آشیش گپتا کو سے منشیا کے سمگلر ہم تصدیق ہوتا پاکستان پی سری کی صدر و فوجے سرو پرویز مشرف پہ پاکستان تہا ہم بینک اکاؤنٹ آنے درنگا سے ہوا سندھ صوبائی وزیر شازیہ مریہ گشتہ کے سندھا اور وارہ چھے توائیت کا سرکارہ اگام کی درتک بنے سرکار ایو کا ایک ازاہ چھے درد نہ کا اگام طالبانہ گشتہ کے جلال الدین اکانی و آئیے نیٹورک افغانستان آنا آئیے پاکستان آنا ایچ بڑی منجل دیس شتان نگی ہاں پاکستانی اعلیٰ نواستہ بچار وش نیوزہ بنا نصیب سپاگ وش نیوز ٹیم میں ابراہی رضا دیگی اللہ حافظ